سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب ایک سوال آیا ہے, اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ دور فتنوں کا دور ہے اور لوگ دلوں میں دراڑے ڈال رہے ہیں مسلمانوں کے, اور ایسے ایسے سوالات ذہنوں میں ابھر رہے ہیں جو پہلے ایگزسٹ نہیں کرتے. ان میں سے ایک سوال کا جواب میں نے ابھی دیا ہے تو اس کی وجہ سے لوگ بہت ناراض ہو گئے ہیں. اب یہ دراصل پرسنلی تو میرا سوال نہیں ہے, یہ تو ان ذہنوں کا سوال ہے جنہیں کنفیوز کر دیا گیا, اس لیے کسی نے پوچھا, اس کا میں نے جواب دیا. تو اس طرح کے بہت سارے سوال ہیں جو لوگوں کے ذہنوں میں کبھی نہیں ابھرتے تھے لیکن اب ابھرنا شروع ہو گئے, لوگ پوچھنا شروع ہو گئے. اس کی وجہ ہے اس انفلوئنس کا جو لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے ہر طرف سے, یہ بدعت ہے, یہ کافر ہے, وہ کافر ہے, یہ شرک ہے, وہ مشرک ہے, ہر ایک کو اسلام سے خارج کیا جا رہا ہے. تو لوگ پریشان کنفیوز ہو گئے کہ پتہ نہیں اس کا کھایا جائز, اس کا کھایا جائز. تو سوال یہ پیدا ہوا کہ پھر ایسے لوگوں سے ہم بچیں کیسے. دیکھیں میرا بھائی, یہ فتنے کے دور میں نا یہ جو لوگ ہیں جو فتنہ پھیلا رہے ہیں مسلمانوں میں اور ان کو توڑ رہے ہیں اور صرف اپنی جماعت کو ٹھیک سمجھ رہے ہیں, یہ باضابطہ ٹرین کرتے ہیں کچھ لوگوں کو, انہیں قرآن کریم کی کچھ آیات یاد کرا دیتے ہیں, آؤٹ آف کانٹیکسٹ آیتیں یاد کراتے ہیں اور اس کے بعد ان کو چھوڑ دیتے ہیں معاشرے. بھولے بھالے معصوم لوگ جو صدیوں سے ساتھ رہ رہے ہیں ان کے اندر یہ دراڑیں ڈالتے ہیں کہ دیکھو وہ آدمی یہ کر رہا ہے, یہ غلط ہے اسلام کے مطابق, یہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, یہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, اپنی مرضی کی تاویلات کر کے. تو وہ بیچارے کنفیوز ہو جاتے ہیں, انہیں سمجھ نہیں آتا, عام آدمی ہیں کہ کس طرف جائیں. پھر ایسے لوگ کیا کرتے ہیں, آپ کو کانورسیشنز میں پل کرتے, کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑ دیں گے, کہیں مجلس میں بیٹھے ہوں گے اور وہ ذرا پریزنٹیشن اپنی ایسی دیتے ہیں جیسا کہ وہ آپ کے مقابلے میں دین کو زیادہ سمجھتے ہیں, زیادہ قریب ہیں. تو لوگ مرعوب ہو جاتے ہیں ایسے لوگوں سے اور کم علمی کے باعث کنفیوز ہو جاتے ہیں, کبھی ان کی طرف جھکاؤ زیادہ ہو جاتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ پہلے تو آپ اپنا مطالعہ بڑھائیں, ذرا پڑھنا لکھنا شروع کریں, جو کانسیپٹس ہیں ان کو اب تو آپ کی فنگر ٹپس پر ہیں, آپ کے ہاتھ میں موجود ہے, کسی بھی یوٹیوب میں آپ کو اہل سنت والجماعت کے سبحان اللہ بہت دروس ملیں گے اور علماء نے بڑے دلائل سے جوابات بھی دیے ہیں. تو آپ وہ سن کے اپنے ذہن کو اس بارے میں دلیلوں سے مضبوط کریں. دوسرا کام یہ کریں ان لوگوں سے نہ الجھیں, یہ ٹرین کر کے چھوڑے جاتے ہیں مختصر علم کے ساتھ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. ان لوگوں سے کانورسیشن میں انڈلج نہ ہوں, یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ کانورسیشن کریں, ان سے بات کریں تاکہ آپ کو کنفیوز کریں. یہ بیچاروں کو علم نہیں ہے, یہ لا علم بے علم لوگ ہیں. ایسا ہے کہ ایک بیمار آدمی ہے جو خود بیمار ہے اور دوسرے کو اس بیماری سے ڈرا رہا ہے جو کہ بیمار نہیں ہے, ایک صحت مند آدمی کو ڈرا رہا ہے کہ تم بیمار ہو. تو بہرحال ان کا وہی حال ہے, آپ ان سے نہ الجھیں, ان کے ساتھ نہ اس طرح کی گفتگو کریں اور علم حاصل کریں. علم بہت ضروری ہے, یہ بڑا ہمارے ہاں فقدان رہا ہے اس چیز کا کہ ہمارے مدارس میں بھی اس طرح کی تعلیم نہیں دی گئی, کیونکہ ہمارا یہ کبھی پوائنٹ نہیں تھا کہ اس طرح کے لوگ آ کے بچوں کو, عام لوگوں کو گمراہ کریں گے. اچھا, میں پرسنلی بھی اس چیز کو بھگتا ہوں کیونکہ میرا ان لوگوں سے بہت زیادہ انٹریکشن رہا ایک زمانے میں, تو میں بھی بڑا اس زمن میں جو ہے بڑا ڈاماڈول بھی رہا ایک زمانے میں, ان سے انفلوئنسڈ بھی ہو گیا تھا ایک زمانے میں اور کچھ خیالات میرے گڈمڈ ہونے شروع ہو گئے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ایسے لوگوں کی صحبت دی جو صحیح معنوں میں اہل سنت والجماعت, اور پھر اس کی وجہ سے پھر اللہ تعالیٰ نے پھر واپس گاڑی ٹریک پر آ گئی. جو ہوتا ہے نا کبھی آپ کو غلط, آپ اکیلے ہوں اور آپ سمجھ رہے ہوں جس کو کہ یہ ٹھیک ہے اور وہ ٹھیک نہ ہو, تو پھر آپ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. تو پھر الحمدللہ میں نے دونوں سب کی کتابیں پڑھنی شروع کی, کیونکہ ایک آپ کی مضبوط فاؤنڈیشن ہو جائے نا پھر آپ کو صحیح اور غلط میں فرق ہوتا ہے. اس لیے ایک عام آدمی کو ہم نہیں کہتے کہ آپ دوسروں کی کتابیں پڑھیں, دوسرے مکتب کی کتابیں پڑھیں, کیونکہ وہ کنفیوز ہو جاتا ہے. اب ہم ان کی کتاب اس لیے پڑھتے تھے کہ ہمیں پتہ ہو کہ یہ کہاں سے آ رہے ہیں, ان کے کیا گراؤنڈز ہیں, یہ چیزوں کو کیسے سمجھتے ہیں.
تاکہ پھر ہم اگر کبھی ان سے ٹکراؤ ہو تو ان کی اصلاح کر سکیں کہ ایسا نہیں، معاملہ ایسا ہے، تم نے اس کو غلط سمجھا ہے۔ یعنی مجھے تو حیرانی اس بات کی ہوتی ہے کہ جو کتابیں ان کے ہاں پڑھائی جاتی ہیں، جب یہ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو ٹرانسلیشن میں جو چیزیں ان کی مرضی کے خلاف ہوتی ہیں وہ نکال دیتے ہیں۔ الآداب المفرد جو امام بخاری کی حدیث کی ایک اور کتاب ہے، اس میں سے کئی روایتوں کو مائنس کر کے انہوں نے اس کا جدید ایڈیشن چھاپ دیا۔ حافظ ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ ہو گئی، یا حافظ ابن کثیر کی تفسیر ہو گئی، تفسیر ابن کثیر، اس کو جب انگریزی میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو کچھ چیزیں مائنس کر دیتے ہیں اس میں سے جو ان کی مرضی کے موافق نہیں ہوتی۔ تو بہرحال ان چیزوں کا خیال رکھیں اور ان لوگوں سے زیادہ نہ الجھیں، کیونکہ ان کا کام ہے کہ آپ لوگوں کو کنفیوز کر کے صحیح راستے سے الگ کرنا۔ تو جب تک آپ کے پاس علم نہ ہو، کیونکہ آپ کی اس میں ٹریننگ نہیں ہے، انہیں اس چیز کی ٹریننگ دے کے چھوڑا گیا ہے، اس لیے ان لوگوں سے جہاں تک بچ سکتے ہیں حتی الامکان بچیں۔ اور یہ وہی لوگ ہیں کہ ان کو ہر چیز میں بدعت نظر آتی ہے، ہر چیز غلط نظر آتی ہے، ہر چیز میں یہ شرک ڈھونڈتے ہیں۔ ان کی نظر میں باقی سارے جو لوگ ہیں نا ان کے علاوہ، وہ سارے مشرک ہیں معاذ اللہ۔ اہل سنت والجماعت کو اہل تشیعوں سے یہ دور کرتے ہیں، وہاں اہل تشیعوں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں کہ اہل تشیع جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ شاید سارے سنی ایسے ہیں، وہ ادھر سے دوری اختیار کرتے ہیں، یہ بیچ میں فتنہ فساد لگاتے ہیں۔ یہ اس طرح تھا نہیں اب سے کئی سال پہلے، ہمارے دادوں کے زمانے میں، ہمارے باپوں کے زمانے میں، پردادوں کے زمانے میں اتنی دوریاں نہیں تھیں جتنی آج پیدا کر دی گئی ہیں ان لوگوں کی وجہ سے۔ تو اس لیے ان لوگوں کو سمجھیں، ان کو پرکھیں، اور یہ ہر چیز کو بہت سمپلیفائی کر کے آپ کو بیان کرتے ہیں۔ وہ سمپلیفائی نہیں ہوتی، یہ اوور سمپلیفیکیشن جو ہے نا ان کی، وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو بچیں ان لوگوں سے اور ان لوگوں کی اس تھاٹ پروسیس سے، اور اپنے آپ کو کنفیوژن سے بچائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور علم حاصل کریں، بہت ضروری ہے۔ آپ کے پاس ٹھوس دلائل ہونے چاہیے ہر چیز پر۔ وما علینا الا البلاغ۔